अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ा जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजेस के ट्रांसफ़र के मामले पर हुकूमत की बदनीयती और मनपसंदी झलक रही है और ये इल्ज़ाम लगाया है इस्लामाबाद के वकला ने, जिन्होंने आज बॉयकॉट किया हाई कोर्ट का और हड़ताल भी की। वकला का मौक़िफ़ है कि हुकूमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मर्जी के जजेस लगाकर कोर्ट पैकिंग कर रही है ताकि इस्लामाबाद से उठने वाली तनकीदी आवाज़ों पर काबू पा सके, और शायद इसलिए चूँकि इमरान खान के ज़्यादातर केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही आते हैं। वकला ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि हुकूमत चीफ जस्टिस आमिर फारूक के बाद लाहौर हाई कोर्ट के 15वें नंबर पर मौजूद जज जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनवाना चाहती है। आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी ने गैर मामूली तौर पर जजेस के ट्रांसफ़र के अमल का दफा किया और इसे एक अच्छा काम करार दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस के तबादले के मामले को गडमड ना किया जाए। जजेस की तैनाती और तबादला दोनों अलग मामले हैं। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जजेस को तैनात नहीं किया गया, बल्कि ये पहले से ही हाई कोर्ट के जजेस थे और इनका तबादला आइन के आर्टिकल 200 के तहत हुआ है। जस्टिस याया अफरीदी ने मजीद कहा कि दूसरे सूबों के जजेस को भी फेयर चांस मिलना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट किसी एक खास की नहीं, पूरे पाकिस्तान की है और मुस्तकबिल में भी इस सिलसिले को चलना चाहिए। जजेस के दरमियान तहफ़्फ़ुज़ात से मुतल्लिक जो है बात करते हुए चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि वो मामला बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं और इस हवाले से तमाम जजेस से तमाम जो है वो गपशप भी करेंगे, मगर मामला बेहतर होने के बजाय अब अदलिया और वकला में तकसीम जो है वो बढ़ रही है। 26वीं तरमीम के तहत हुकूमत ने जुडिशल सिस्टम को एक नया चेहरा दिया है और अब नए तबादलों के बाद वकला ये सवाल कर रहे हैं कि क्या हुकूमत इंसाफ को यकीनी बना रही है या अदलिया से अपनी मर्जी के फैसले मनवा रही है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर कील मलिक, मशीर बराए वजारत कानून और इंसाफ, और हमारे साथ फैसल चौधरी साहब मौजूद हैं। फैसल चौधरी साहब जो हैं इमरान खान को रिप्रेजेंट करते हैं, PTI से मुंसलिक रहे हैं। सबसे पहले बैरिस्टर कील साहब आपसे, अब ये जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जी मुकम्मल काबू करना चाह रहे हैं आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट की तरफ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ सबकी नज़रें होती हैं और इसलिए होती हैं चूँकि वहाँ पे आवाज़ें उठती हैं जो शायद हुकूमत को पसंद ना हो या ऑर्डर्स ऐसे पास होते हैं जो हुकूमत को पसंद ना हो। तो वाई जस्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट? पेशावर हाई कोर्ट में भी आप कर सकते थे, लाहौर हाई कोर्ट में भी कर सकते, वाई जस्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया मुनीज़े। यहाँ पे सबसे पहली बात तो ये है कि ये आइन के आर्टिकल 200 के तहत सदर का इख्तियार है और सदर ने चीफ़ जस्टिस से कंसल्टेशन की और मुतलका चीफ़ जस्टिस साहिबान जो उन हाई कोर्ट्स के चीफ़ जस्टिस हैं जहाँ से उन्होंने जज लाने थे, जब उनकी कंसल्टेशन में कोई मसला नहीं है, जब उनकी विज़डम को हम यहाँ पे टीवी पे बैठ के बड़ी आसानी से चैलेंज कर रहे हैं, लेकिन आई थिंक कि आप देखें कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं, चीफ़ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट हैं, चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट हैं, तो ये 4-5 लोग हैं और हेड ऑफ़ द स्टेट हैं आपके प्रेसिडेंट। तो क्या इनकी विज़डम को हम यहाँ पे बैठ के चैलेंज करें जब इख्तियार उनका है, आइनी तौर पे सवाबदीद उनकी है, जब जो जजेस आएंगे या आ गए हैं उनको कोई इशू नहीं है, उन्होंने अपना कंसेंट दे दिया है। तो मेरे ख्याल से फेडरेशन की तो खूबसूरती ये है, फेडरेशन का तो मतलब ही है कि तमाम तर सूबे और टेरिटरीज़ मिल के ये पाकिस्तान बनाते हैं। तो मैं नहीं समझता कि किसी एक सूबे का ज़्यादा हक़ है इस्लामाबाद पे या किसी एक जो एरिया है उसका ज़्यादा हक़ है। ये कम से कम इनकी इक्वल रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। 14वें नंबर पे थे ये जिनको आप लोग उठा के, तो बाकी जो 14 ऊपर थे वो इस काबिल नहीं थे कि बुलाया जाए? उस पर भी मुझे क्योंकि पता था आपने ये सवाल करना है और मैं आपको बिल्कुल कॉम्पोजिशन अभी फ़िल वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बता दूं। बलूचिस्तान से एक जज हैं, सिंध से एक जज साहिब हैं यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब यहाँ पे तो कहा भी जा रहा है कि क्यों आपने 20 दिन पहले जो जज साहब बने उनको क्यों ले आए? भाई ले आए, ये सवाबदीद उस चीफ जस्टिस की है, उस जज की है जिसने अपना कंसेंट दिया और सदर पाकिस्तान की है। तो इसमें मैलाफाइड किधर है? अगर मिसाल के तौर पे एहतजाज ये तो नहीं हो रहा कि 15वें नंबर वाले को आप ले आए हैं, मिसाल के तौर पे एहतजाज तो फिर भी किया जाता, जो कि मैं समझता हूँ आमिर फारूक साहब की जब अपॉइंटमेंट हुई तो 15 दिन स्ट्राइक रही। आपको भी याद होगा, फैसल को भी याद होगा, मेरे भाई हैं, वकील हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, इनको भी पता होगा 15 दिन वकील अदालतों में पेश नहीं हुए कि पंजाब से क्यों जज आ रहा है। उस वक्त तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। कोई भी जज हो, आई थिंक कि उनकी वेरियस एक्सपर्टीज़
ان کی جو ایک تجربہ ہے, ان کی جو جنرل ریپوٹیشن ہے, کیسز کا ڈسپوزل ہے, یہ تمام تر چیزیں دیکھ کے تمام فیصلہ کیا گیا ہے. اور یہ قطعاً اس طرح نہیں ہے کہ آپ کسی کو الزام ٹھہرائیں یا ان پہ الزام لگائیں کہ شاید یہ کوئی کوڈ پیکنگ ہے یا کوئی حکومت اپنی مرضی کے جج صاحبان لا رہی ہے. قطعاً یہ بڑا غلط تاثر ہے. اس تاثر کو دور ہونا چاہیے. اور میں یہ بھی آپ کو کہوں کہ ابھی فی الوقت کیونکہ 10 تاریخ کو ایکسپیکٹڈلی جو جے سی پی کا ہے اس میں اب چیف جسٹس ہیں عامر فاروق صاحب, ان کی ایلیویشن کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں, تو وہ اگر پنجاب سے تو پنجاب کی سیٹ تو پھر فل ہوگی نا. تو یہ 2 جو سیٹیں, پھر یہ ایک اور بھی اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ 2 سیٹیں یا 3 سیٹیں آپ نے خالی چھوڑیں اور اس ٹائم نہیں کیا. اس ٹائم ایکسلنٹ چوائسیز تھیں ہمارے پاس, جے سی پی میں زبردست چوائسیز تھیں, لیکن وہ ینگر لائرز تھے, وہ تقریباً ان کی 40-42 سال عمر تھی, اس لیے ان کو ڈیفر کیا گیا تاکہ ایکسپیرینس میچور ججز لے کے آئے. اس وقت آپ ایکسپیرینس میچور ججز لا رہے ہیں, آپ کا کہنا ہے. فیصل چودھری صاحب, آپ نے بیرسٹر عقیل ملک کی بات سنی, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وی آر گوئنگ اکارڈنگ ٹو دا بک. دیکھیے یہ تو بالکل ایک ایسا ہی فضول سا بہانہ ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پنجاب میں ججز کی شارٹیج ہے, وہاں سے آپ اٹھا لاتے ہیں جج 15 نمبر پہ ہے, تو کیا کرائٹیریا ہے آپ کا ٹرانسفر پوسٹنگ کا. اگر آپ نے صرف کوڈ پیکنگ کرنی ہے اور صرف اس کے لیے نہیں آ رہے ہیں, وہ اگلے چیف جسٹس بھی ہیں, سو اٹس اے پراپر پلان کوڈ پیکنگ. آپ پاکٹ ججز لا رہے ہیں جن کے سامنے آپ نے کچھ مخصوص کیسز لگوا کے اپنی مرضی کے فیصلے لگانے ہیں. تو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اس ملک میں نظام عدل کو تہس نہس کیا گیا ہے اور ایک قائم طریقے سے عدالت کے اوپر اسالٹ کیا گیا ہے. یہ جو اسالٹ جس طریقے سے کیا گیا ہے وہ نہ وکلا کبھی قبول کریں گے, نہ ہی پاکستان کی عوام قبول کریں گی, کیونکہ اس کے آنے کے بعد پاکستان میں جو نظام عدل ہے وہ ناپید ہو گیا ہے. وہ بالکل ہی آپ سمجھیے کہ اس کے معاملات جو ہیں وہ بالکل ہی دگرگو ہو گئے ہیں. مگر فیصل چودھری صاحب, لائے عمل کیا ہوگا؟ چونکہ دیکھیے بیرسٹر عقیل کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو پوری طرح سے قانونی نقطے جو ہیں وہ پوری کر رہے ہیں. دوسرا انہوں نے اس کا بھی حوالہ دیا کہ پہلے بھی تو اسٹرائک ہو چکی ہوئی ہے, مگر پھر معاملات آگے بڑھ جاتے ہیں. تو ابھی بھی آپ نے اسٹرائک کی ہے, اسٹرائک آپ کی مکمل اور صحیح ہو گئی ہے, مگر اس کے آگے اب کیا ہوگا؟ حکومت تو یہ فیصلہ واپس نہیں لینے والی. دیکھیے ابھی یہ اسٹرائک جو ہے چلی ہے, تینوں ہماری باریں اسلام آباد کی جو کٹی ہیں, اس میں لاہور بار میں بھی ہمارا ساتھ دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ بھی اس چیز کو قبول کرتے ہیں. ہمارا اعتراض جو ہے وہ سرفراز ڈوگر صاحب کی ذات پہ نہیں ہے. ہمارا جو اعتراض ہے وہ جس طریقے سے اور جہاں سے جو باقی اگر آپ نے پنجاب سے جج لانے ہیں تو باقی ججز کو کیا قباحت تھی ان کو, اور اس کے آنے کے بعد یہ سینیئرٹی کا مسئلہ جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کو, کیونکہ وہ 6 ججز آپ کو پسند نہیں ہے جنہوں نے لیٹر لکھا ہے, تو آپ نے جو ہے ایک جج امپورٹ کیا ہے. پہلے کہاں کب تبادلے ہوئے ہیں پاکستان میں, یہ ابھی جو ہے یہ ایک عجیب و غریب سلسلہ کیا گیا ہے, ایک نئی روایتیں شروع کی گئی ہیں. اور عامر فاروق صاحب کا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اوپر جا رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ کو ایک اسلام آباد میں ایک اپنا جج چاہیے, اور سرفراز ڈوگر صاحب کو امپورٹ کیا گیا اس لیے ان کی جگہ. اب یہ جو ہے عام طور پہ تاثر ہے, اور اس تاثر کی نفی اس طرح سے بھی نہیں ہوتی کہ راتوں رات جس طرح سے یہ کیا گیا ہے سارا. اور پھر جو بھی انٹرم آپ کے ججز ہیں ان کے سامنے عمران خان کا کیس جو ہے وہ لگانے کی کیا تک بنتی ہے. اچھا, یہ ایک اہم بات انہوں نے کہی ہے کہ جی انہی ججز کے سامنے عمران خان صاحب کا کیس لگے گا. آپ نے ان کو ایلیویٹ کیا ہے 14ویں نمبر سے اٹھا کے ساری سینیورٹی کو بائی پاس کر کے ٹو دا ہائی کورٹ. اگر یہ اب نیکسٹ چیف جسٹس بن جاتے ہیں اسلام آباد میں, ڈو یو سی ہاؤ اٹ لکس, کیسا لگ رہا ہے یہ؟ دیکھیے یہ تو تمام تر منیزے باتیں جتنی بھی ہیں مفروضوں پہ ہیں نا, کہ عمران خان صاحب کے کیس ان کے سامنے لگ جائیں گے. کیا لگ گئے ہیں عمران خان صاحب کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں؟ سیکنڈلی مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ ان جج صاحب کا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہی چیف جسٹس ہیں, جب 3 سینئر موسٹ کا ابھی تک فیصلہ ہی نہیں ہوا اور وہ جے سی پی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. وہ میں نے اور آپ نے یہاں پہ بیٹھ کے یا فیصل صاحب نے تو نہیں ڈیسائیڈ کرنا. جے سی پی میں دیکھیں جے سی پی میں اب پھر یہ کہا جاتا ہے, یہی الزام ہمیں ٹھہرایا جاتا ہے نا کہ جے سی پی میں آپ کی میجورٹی ہے. دیکھیں جے سی پی میں حکومت کا ایک نمائندہ میں نے آپ کو بتا دیا, ایک ایم این اے ہے, ایک سینیٹر ہے, ایک لا منسٹر ہے, اور
चौथा मैं आपको ये कह देता हूँ कि ठीक है, आप अटॉर्नी जनरल भी हुकूमत के खाते में डाल दें, ये तमाम चीज़ें मैं ठीक है, चार ये मान लिया, तो वहाँ पे जो जज साहिबान बैठे हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के भी मेंबर हैं या सीनियर मोस्ट जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो उनकी अपनी अपनी वोट्स हैं। जब ये फैसला उन्होंने करना है तो हमने तो ये 4 वोटें ही हैं ना, ये इसके अलावा कोई मेजॉरिटी में तो नहीं है। जब 12-13 मेंबर हैं और इन एनी केस तफरीक बढ़ेगी नहीं आपके समझ से? मैं समझता हूँ कि बिल्कुल इससे कोई तफरीक नहीं बढ़ेगी। जब ये तमाम तर मामला आएगा सामने, जब चीफ जस्टिस का तयन होगा कि कौन चीफ जस्टिस की दौड़ में है, 3 सीनियर मोस्ट में से होना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए, तो ये उस टाइम जेसीपी ने डिसाइड करना है। मैंने बसीयत हुकूमत या आपने बसीयत एंकर या फैसल साहब ने बसीयत पॉलिटिकल पार्टी या एज ए लॉयर जो है वो तो डिसाइड नहीं करना हमने। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। बैरिस्टर कील साहब आप हमारे साथ रहिएगा, नेक्स्ट सेगमेंट भी आपके साथ करना है, मगर मामला जो हैं वो उलझ रहे हैं, सुलझ नहीं रहे हैं, और ये जो लॉयर्स की मूवमेंट है इसके ऊपर हमारी नज़र रहेगी, ये कहाँ तक जाती है। आज तो हड़ताल मुकम्मल तौर पर कामयाब हुई, आगे देखते हैं क्या होगा। एक वक्फा लेते, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। अब एक पर्दा फाश करते हैं एक ऐसे घिनौने अमल का जिसकी वजह से 400 से ज़्यादा नौजवान अपनी ज़िंदगी की कीमती साल जेलों में गुजार रहे हैं, और इस अमल में पाकिस्तान की FIA भी शामिल है। और हम नहीं, पंजाब पुलिस की स्पेशल ब्रांच की एक रिपोर्ट ये कह रही है। इस रिपोर्ट के मुताबिक FIA साइबर क्राइम विंग के कुछ अहलकार चंद नाम नहाद मजहबी ग्रुपों के साथ मिलकर नौजवानों को वरगला कर तौहीन मजहब के झूठे मुकदमात में मुलव्वस करते हैं, और स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट ने इस सब को ब्लास्फेमी बिजनेस का नाम दिया है। और ये नौजवान कैसे फंसाए जाते हैं, आइए इनके मुतासरा ख़ानदान से बात करते हैं। वालदैन के मुताबिक एक ही शख्स ने तौहीन मज़हब के कई मुकदमात दर्ज करवा रखे हैं, और अक्सर FIRs का मतन भी एक ही जैसा होता है, यानी एक ही इंसान जो है वो बार बार एक ही नौयत के इल्ज़ाम लगा रहा है। मुतासरा फैमिलीज़ के मुताबिक कुछ ख़ानदानों को फ़ोन करके डराया धमकाया जाता है और केस वापस लेने के लिए इनसे पैसों की डिमांड की जाती है, लेकिन क्योंकि अक्सर बच्चे पसमानदा ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं इसलिए वो पैसे नहीं दे पाते और फिर वो महीनों जेलों में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। हमारी तहकीक के मुताबिक इस वक्त 400 से ज़्यादा नौजवान लड़के लड़कियाँ पंजाब और सिंध में इस तरह के मुकदमात में जो है वो अब कैद गुजार रहे हैं। कुछ तो सज़ाए मौत भी जो है उनको सुनाई जा सकी है। इस मामले की संगीन नौयत की वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी हकायक जानने के लिए वफाकी हुकूमत को एक जो है रिटायर्ड जज और FIA के रिटायर्ड अफसर समेत 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी बनाने का मशवरा भी दिया है। इसके अलावा हुकूमत का अपना बनाया हुआ इंसानी हकूक़ का कमीशन ने कहा है कि मज़हब का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के नौजवानों को सोची समझी साजिश के तहत फंसाया जा रहा है, जिससे ना सिर्फ इनकी ज़िंदगी तबाह हो रही है बल्कि जेल में भी इनके लिए ख़तरा बढ़ता चला जा रहा है। इसलिए कमीशन ने इस तरह के केसेस का इंदराज रोकने के लिए हुकूमत से इक़दामात लेने की अपील की है। इस मामले पर मज़ीद बात करने के लिए आज हमने दावत दी है 2 ऐसे ख़ानदानों को, बल्कि 3 ऐसे ख़ानदानों को जिनके बच्चे इस तरह से मुकदमात में जेल काट रहे हैं, लेकिन हम इनकी हिफाजत के लिए जो है इनका फ़र्ज़ी नाम जो है इस्तेमाल करेंगे। हमारे साथ मशीर बराए वज़ारत कानून और इंसाफ अकील मलिक साहब भी हैं। अकील मलिक साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो ये बड़ी उम्मीद लेके आज आए हैं। इनका फ़र्ज़ी नाम हम दे रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि ये मामला कितने सेंसिटिव हैं। मैं चाहूँगी कि आप इनकी बात सुने और चूँकि आप हैं यहाँ पे तो शायद इनकी सुनवाई हो सके। इनका फ़र्ज़ी नाम मैं इकरा देती हूँ। इनके जो बेटे हैं वो 30 साल के हैं और दुबई से आ रहे थे, उनके पास कुछ पैसे भी थे। अब उनको अरेस्ट किया गया है 17 अप्रैल 2024 को और इस वक्त वो अडियाला जेल में है। क्या हुआ आपके बेटे के साथ? मेरा बेटा दुबई से आया 16 अप्रैल 2024 को, और नेक्स्ट डे उसके एक दोस्त की मेहंदी थी। मेहंदी के फंक्शन में जाने के लिए घर से निकला और उसके बाद वो मिसिंग हो गया। 17 अप्रैल को 4 बजे उसे FIA वाले और कुछ नामालूम अफराद थे जो सिविल ड्रेस में थे उठा के ले आए हैं। फंसाया कैसे गया? फंसाया इस तरह गया कि फ़ेसबुक पे ईमान नामी लड़की ने उससे दोस्ती की और मैसेंजर पे कुछ दिन बात होती रही, मैसेंजर से व्हाट्सएप पे ट्रांसफ़र हुए और फिर उस पे एक ग्रुप में उसे शामिल किया गया। मजहबी ग्रुप था कि हम इस ग्रुप में बातचीत करेंगे, बड़ा अच्छा ग्रुप है। और वहाँ एक दिन उसको एक ब्लास्फेमी कॉन्टैक्ट भेजा गया, लिंक भेजा गया
ٹھیک ہے. تو جب بیٹے نے دیکھا تو وہ بڑا شاکڈ ہوا, اس نے اس کو ایگزٹ کر دیا, اس لڑکی کو. ٹھیک ہے. تو اس نے کہا کہ کیا ہوا, مجھے کیوں کیا ایسے؟ تو بیٹے نے کہا جو کچھ تم نے بھیجا ہے وہ میں نہیں بتا سکتا, نہ مسلمان ہونے کے ناطے میرا ضمیر گوارا کرتا ہے کہ میں تم سے دوبارہ بات کروں. تو اس نے کہا نہیں میں نے تو دیکھا نہیں, مجھے یہ واپس شیئر کرو تاکہ میں دیکھوں کہ کیا ہے. میں تو بڑی بزی تھی آفس میں. جب بیٹے نے اس کو واپس بھیجا تو وہاں پہ ظاہر شیئرنگ مطلب ہو گئی. تو بیٹا 16 کو آیا اور 17 کو اٹھا کے ادھر راولپنڈی میں لے. آپ کو کیسے پتا کہ ڈیالہ جیل میں ہے؟ بیچ میں کیا ہوا بیٹے کے ساتھ؟ اٹھایا کیسے؟ بیٹے کو جب اٹھا کے لے کے آئے ہیں تو ہم نے 15 پہ کال کی. 15 والوں نے بتایا کہ پنڈی بچے کو لے گئے ہیں. کوئی سلوک ٹھیک ہوا ان کے ساتھ؟ نہیں, سلوک تو ٹھیک نہیں ہوا. بچے کو نازک اعضاء پہ کرنٹ لگائی گئی, مارا گیا اور اسے دھمکیاں دی گئی کہ اگر تم یہ چیز جو ہم کہہ رہے ہیں نہیں مانو گے تو ہم تمہاری ماں اور بیوی کو اٹھا کے لے آئیں گے. اور یہ اڈیالہ جیل میں ان کو دھمکی دی گئی ہے؟ نہیں, جیل میں نہیں, اس سے پہلے کسی جگہ رکھا گیا ہے. اب وہ جگہ کون سی تھی ظاہر بچہ تو قید میں تھا, اس سے خود بھی نہیں. مگر یہ جیل نہیں تھی؟ جیل نہیں تھی, کوئی ٹارچر سیل تھا. ٹھیک ہے. اچھا بہن, آپ کا جو بیٹا ہے وہ 19 سال کا ہے, آپ بتا رہی تھی. اس کے ساتھ کیا ہوا ذرا مختصر سا بتائیے گا. اس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کہ فیس بک پہ ایک لڑکی اس کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجتی ہے. اس لڑکی کا نام کیا تھا؟ ایمان نام ہے اس لڑکی. آپ کی بھی بیٹے کے کیس میں نام لڑکی کا ایمان ہی تھا؟ ٹھیک ہے. تو ایمان نامی لڑکی اس کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجتی ہے, بچہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. پھر کچھ دن ان کی فیس بک پہ چلتی ہے دوستی, پھر وہ اس کو کہتی ہے آپ واٹس ایپ پہ آ جاؤ. واٹس ایپ پہ وہ اس کو ایک گروپ میں کرتی ہے انٹر کہ یہ ہمارا گروپ ہے, باقی اس میں بھی میرے دوست ہیں تو ہم اس میں بات چیت کیا کریں گے. پھر اس کے بعد ایک دن وہ بچے کو اس گروپ سے کوئی چیزیں بھیجتی ہے جو نازیبا تصویریں ہوتی ہیں. تو بچے نے کہا کہ یہ آپ نے مجھے کیوں بھیجی ہیں یہ تصویریں؟ تو وہ کہتی ہے نہیں میں نے تو نہیں بھیجی, آپ میں تو بزی تھی, مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا چیزیں آئی ہیں, آپ مجھے ذرا بھیجو میں چیک کرتی ہوں. تو جب بچہ اس کو فارورڈ کرتا ہے وہ چیزیں تو پھر وہ بچے کا نمبر جو ہے وہ بلاک کر دیتی ہے کچھ دنوں کے لیے. موڈس آپرینڈی وہی ہے. اور اسکرین شاٹ لے کے وہ پورے گروپ کے جتنے بھی اس میں افراد ہوتے ہیں ان کے نمبر پہ وہ پرسنل بھیجتی ہے ان کو کہ یہ دیکھیں یہ مجھے اس لڑکے نے ایسی تصویریں بھیجی ہیں. پھر وہ بچے کے ساتھ ہفتے بعد پھر دوبارہ رابطہ کرتی ہے تو کہتی ہے کہ آپ, کیونکہ دوستی تو ان کی پہلے چل رہی ہوتی ہے, تو پھر وہ کہتی ہے اچھا آپ ایسا کرو کہ آپ مجھے اپنے گھر کی لوکیشن بھیجو تو میں آپ کے جو میں نے گفٹ لیے ہوئے ہیں وہ میں آپ کو گھر بھجوا دیتی ہوں. تو بچے نے پھر, بچہ ہے کیونکہ 19 سال کا, آپ کو پتا کوئی, اس نے پھر اپنے گھر کی لوکیشن بھیجی. تو وہاں سے پھر میرے بچے کو کچھ پرائیویٹ لوگ ہوتے ہیں, کچھ FIA کے لوگ تھے, 10-12 لوگ آ کے تو میرے بچے کو گھر سے اریسٹ, وہ سارا گھر ہمارا الٹا پلٹا کر دیا, ہر چیز تہس نہس کر دی. پھر کہاں لے کے گئے؟ پھر وہ G11 میں لے کے آئے بچے کو, FIA کا جو وہاں پہ وہ بنا ہوا ہے آفس, وہاں پہ لے کے آئے. تو وہاں پہ 5 دن انہوں نے وہاں پہ بچے کو رکھا. بچے سے سادہ پیپر پہ سائن کروائے گئے, بچے کو ڈرایا دھمکایا گیا کہ اگر آپ نے یہ نہ مانا کہ آپ نے یہ چیز کی ہے, شیئرنگ کی ہے, تو آپ کی فیملی کو اٹھا لیا جائے گا, آپ کے پیرنٹس کو اٹھا لیا جائے گا. تو بچہ پھر اس کو ڈرایا دھمکایا گیا بچے کو. پھر بچے نے کہا کہ میرے سے سادہ پیپر پہ انہوں نے سائن لیے اور کہا کہ جی آپ مانو کہ آپ نے یہ شیئرنگ کی ہے. کوئی پیسے بھی مانگے گئے تھے؟ جی بچے سے پیسے مانگے گئے, لیکن اس نے کتنے پیسے مانگے؟ اس نے کہا, انہوں نے کہا آپ مجھے اتنے 30 لاکھ 40 لاکھ روپے. کس نے مانگے؟ وہی جو آدمی تھے وہاں پہ, FIA کے بھی تھے اور دوسرے گروپ کے بھی تھے, راؤ عبدالرحیم کے بھی. میرا ایک ہی بیٹا ہے, اس کا باپ ٹیکسی ڈرائیور ہے, تو بڑی مشکل سے ہمارا گزارا ہوتا ہے. ٹیکسی چلا کے اس نے بچے کو پالا. بچہ میرا DIA کا طالب علم تھا, تو ابھی 19 سال کا ہی تھا. تو اس نے کہا میں پیسے نہیں دے سکتا. اب 2 سال ہو گئے جیل میں؟ جی 2 سال ہو گئے. چلیں ہمت کریں. ایک بہن بھی آئی ہوئی ہے اپنے بھائی کے لیے, 20 سال ان کے بھائی کی عمر ہے, اور 23 جولائی 2023 میں ان کو اریسٹ کیا گیا تھا. وہ بھی اڈیالہ جیل میں ہیں, اور وہ بھی یہی بتا رہی ہیں کہ ان کو اسی طرح ہی ہنی ٹریپ کے ذریعے پھنسایا گیا. ایک لڑکی, ایمان نامی لڑکی نے بتائے کیسے آپ کے بھائی کو ٹریپ کیا گیا. میرے بھائی کے ساتھ فیس بک پہ ایمان لڑکی نے فرینڈ شپ کی ریکویسٹ بھیجی تھی, اور پھر اس کے ساتھ واٹس ایپ گروپ پہ آ گئی تھی. واٹس ایپ پہ جب باتیں کرنے لگی تو ان کی 3-4 دن باتیں ہوتی رہی. میرے بھائی نے اس کو بتایا, جب اس لڑکی نے پوچھا آپ کرتے کیا ہو, تو میرے بھائی نے بتایا کہ میں موٹر سائیکل پہ کولر پانی کا رکھ کے ٹھنڈا پانی میں گلی گلی بیچتا ہوں.
मेरे माँ बाप बूढ़े हैं तो मैं उनका वाहिद सहारा हूँ जो मैं अपने घर का ख़र्चा चला रहा हूँ। मेरे भाई ने FA किया हुआ है लेकिन उसको जॉब कोई नहीं मिलती थी। इस लड़की ने फिर कहा कि मैं खुद भी अमेज़ॉन पे काम करती हूँ, तो हम ना कितने नौकरी का झांसा दिया जी, जॉब का झांसा दिया और उससे बुलवाया कि आप ना मेट्रो बस स्टेशन इस्लामाबाद आना, मैं तुम्हें आगे से पिक कर लूँगी और इंटरव्यू तुम्हारे साथ जाके मैं खुद ही तुम्हारी मदद करूँगी, तुम्हें जॉब मिल जाएगी। ठीक। ये 2023 को 23 जुलाई को घर से निकला 4 बजे, 6 बजे मेट्रो बस स्टेशन पे पहुंचा। तो उस लड़की ने इसको कहा ये पिंक कलर की गाड़ी है, इसमें बैठ जाओ। जब वो बैठा, गाड़ी में पहले से ही 2 बंदे मौजूद थे। उन्होंने फ़ौरन से इसके हाथ बांधे, इसका मुंह पे पट्टी बांध दी और इसको ले गए एक किसी प्राइवेट सेल में लेकर गए। और वहाँ पे जाके ना तो जैसे ही कमरे में लेके गए तो लड़की ने कहा कि अच्छा सर मेरा काम हो गया, मैं अब जाती हूँ। मोबाइल भी उससे लिया, राइट। उससे फेसबुक अकाउंट का भी पूछा पासवर्ड के, अपने पासवर्ड बताओ मोबाइल का। उसने खोल के दिया, उसको मारा इतना ज़्यादा, उसके कपड़े उतारे, उसको मारा। और ये कहाँ लेके गए उसको? कोई प्राइवेट कमरा था या कोई अदालत थी या FIA का दफ्तर था? कहाँ नहीं, मेरे भाई ने बताया कि कोई प्राइवेट कमरा था, देखने में वो किसी वकील का चैम्बर लग रहा था। पैसे मांगे गए थे? पैसे मेरे भाई से कहा गया था कि हमें ना 30 लाख रुपया दो, हम तुम्हें छोड़ देंगे और तुम्हें। ठीक है। और इस वक्त आपके भाई जो है वो अडियाला जेल में है? इस वक्त अडियाला जेल में। अच्छा, ये जो तीनों कहानियां हमने आपके सामने रख दी हैं, मगर इस तरह की सैकड़ों और केसेस हैं जो ख़ुद नेशनल कमीशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो आपका अपना अदारा है उसने कलम बंद की हुई हैं और हुकूमत से इल्तिजा की है कि आप इन केसेस को देखें और फ़िलहाल आप इस मामले को रोकें। और ये जो गैंग है, पुलिस ब्रांच भी ये कह रही है और NCHR भी ये कह रही है कि आप इसको देखें। आई लेट यू गैदर योर थाट्स। और बहन आप अपने आप हिम्मत करें। छोटा सा वक्फा लेते हैं और फिर बैरिस्टर कील मलिक से पूछते हैं कि इसका कोई हल है। वक्फे के बाद वेलकम बैक नाजरीन। स्पॉटलाइट है ब्लास्फेमी बिजनेस पर। ये वो कारोबार है जिसके तहत तौहीन मज़हब को इस्तेमाल किया जाता है और मुबैना तौर पे जो मासूम नौजवान हैं उनको अडियाला जेल या और जेलों के अंदर मुंतकिल कर दिया जाता है। 3 कहानियाँ हमने आपके सामने वक्फे से पहले रखी। हमारे साथ बैरिस्टर कील मलिक हैं, मशीर बराए वज़ारत कानून और इंसाफ। अब जी क्या हो सकता है इन केसेस के अंदर? आपकी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस आपसे अपील कर रही हैं कि आप इसके ऊपर तहकीक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीज़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि मैं बिल्कुल इनके तीनों के मैंने अकाउंट सुने और इससे पहले भी क्योंकि HRCP और दीगर जितनी सिविल सोसाइटी की ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस मसले पे तवातर से इस पे रोशनी भी डाले हुए हैं और बातचीत भी इस पे चल रही है। अभी हाल में ही तकरीबन 7-8 दिन पहले हमारी एक मीटिंग भी हुई इसी हवाले से कि ये एक बड़ा सीरियस कंसर्न है ब्लास्फेमी बिजनेस का। आपकी और मीटिंग हुई इस हवाले से? जी बिल्कुल, इस हवाले से मीटिंग हुई और इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो सिंध हाई कोर्ट के हवाले से, और आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी बात की। सिंध हाई कोर्ट ने तो काफ़ी केसेस में बेल दी है और फ्रॉम अ नेकेड आई या प्रीमा फेसाई जब नज़र आता है कि तमाम तर कंप्लेनेंट्स भी वही हैं, तमाम तर FIRs का मतन भी वही है और कंटेंट भी वही है, तो फिर बड़ा एक सीरियस डाउट क्रिएट हो जाता है इस तमाम तर मामले पे। तो उस हवाले से सिंध हाई कोर्ट ने तो बादी नज़र में देखा और उनको उन केसेस में बेल्स भी दी। लेकिन इसके साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कमीशन का मामला है या जो हमें डायरेक्शन है या सजेशन है, उस हवाले से मैं आपको ये बता सकता हूँ कि कमिंग वीक में एक्सपेक्टेडली इस पे कमीशन की फॉर्मेशन के हवाले से भी काम हो जाएगा। हम ऑलरेडी FIA, क्योंकि कोई भी इदारा है उसमें अगर कोई काली भेड़ें एग्जिस्ट करती हैं या कर रही हैं तो हुकूमत उसको बड़े सीरियसली लेती है। और ये इस हुकूमत का तो नस्ब ऐन है कि किसी इदारे में काली भेड़ें या इदारे में ऐसे लोग जो इदारे का नाम ख़राब कर रहे हों उनको बिल्कुल टॉलरेट नहीं किया जाएगा। जहाँ तक आपने FIA की बात की तो FIA इसको थरली इन्वेस्टिगेट भी कर रही है। पूरे ब्लास्फेमी बिजनेस का जो एक ये स्कैंडल मंजर यहाँ पे भी आया है, लेकिन बसात एहतराम मैं ये ज़रूर भी कहूँगा कि सारे केसेस झूठे नहीं हैं। और उसमें वजह ये है कि कुछ केसेस में वाक़तन हमारे यूथ या नौजवान कई ऐसे बच्चे बच्चियाँ हैं जो मेंटली चैलेंज्ड हैं, जिनकी बाकायदा वीडियोज़ एग्जिस्ट करती हैं। ये तो आपने एक वाक़या बताया ना कि इस तरह नाउज़ बिल्ला जो कुरानी आयात
لکھی ہوئی ہیں اور اس حوالے سے جو تصویر شیئر ہوئی ہے اور اس کو دوبارہ ری شیئر کرنے پہ, واپس بھجوانے پہ جو ان کے اکاؤنٹس میں بات منظر عام پہ ہے, اور یہ تینوں تقریباً آلموسٹ سملر ہی اکاؤنٹس ہیں, تو بالکل اسی طرح کی تمام تر معاملہ ہے. بھی وہ یہ گروپ کا ایمان نامی شخص, اور وہ یہ بتا رہی ہیں کہ اس کو کہا, اس نے جا کے کہا دفتر میں کہ میرا کام ہو گیا اب میں جاؤں. جی بالکل. میں لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاؤں کہ کچھ جو کیسز اس سے ذرا ہٹ کے ہیں جو ہمارے سامنے آئے ہیں, جن کے اوپر ڈسکشن بھی ہوئی ہے, کہ بالکل یہ ایک وی آر مائنڈفل آف دا فیکٹ کہ یہ ایک ریکٹ ایگزسٹ کر رہا ہے اور آپریٹ کر رہا ہے اس حوالے سے, اور ان کو ہم تھریلی انویسٹیگیٹ بھی کر رہے ہیں, ان کے منطقی انجام تک بھی پہنچائیں گے. لیکن کچھ ایسی ہمارے نعوذ باللہ کہنا نہیں چاہیے, لیکن میں آپ کو شاید ان الفاظ میں بھی بیان نہ کر سکوں, کچھ واقعتاً آئدر وہ سپریٹڈ فیملی سے ہیں یا سنگل پیرنٹ چائلڈ کے حوالے سے ہیں, یا معاشرے میں ویسے ان کو جو ہے بہت زیادہ سیکلوڈ کر دیا گیا ہے, یا وہ اپنے ہی کسی دنیا میں وہ لوگ رہ رہے ہیں جنہوں نے واقعتاً, اور یہ ان جیسی اکاؤنٹس نہیں ہیں ان کیسز میں, وہ بہت ایک ڈفرینٹ چیز منظر عام پہ آئی ہے جو دیکھی ہے, جو ویڈیوز بھی موجود ہیں جو شیئر کی ہیں, تو وہ تو آتی ہیں بلاسفیمی کے اس حوالے سے. لیکن وی آر آلسو مائنڈفل آف دا فیکٹ کہ یہ ریکٹ ایگزسٹ کر رہا ہے اور یہ آپریٹ کر رہا ہے لیجڈلی, اور اس کو انویسٹیگیٹ ہم کر رہے ہیں, اس کے منطقی انجام تک ضرور ان کو پہنچائیں گے. لیکن جہاں تک یہ بات آپ نے کی کہ اس کسی کو کوئی اسکاٹ فری جانے دیا جائے یا ان کے اوپر ایکشن نہ لیا جائے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم حکومت وقت ہمارے پہ ذمہ داری عائد ہے اور ہم بالکل ان کے خلاف ایکشن بھی لیں گے اور لے بھی رہے ہیں. دیکھیے ہم نے دیکھا کہ حال ہی میں وزیر اعظم نے جو ایف آئی اے کا ایک شیک اپ کیا ہے, ایٹ لیسٹ جو ایف آئی اے کے ڈی جی ہیں ان کو بھی ریموو کر دیا چونکہ وہ ہی واز ناٹ کمنگ اپ ٹو ہز مارک. اب سوال یہ ہے کہ وہاں پہ یہ اس لیے کیا گیا چونکہ وہ لوگ ہیومن اسمگلنگ میں ملوث تھے, یا کم از کم یہ سمجھا جا رہا تھا کہ یہ ہیومن اسمگلنگ میں ملوث ہیں, اور جو ڈی جی تھی وہ اس کو اس طریقے سے معاملے کی جانچ پڑتال صحیح طریقے سے نہیں کر پا رہے تھے. تو وہاں پہ بھی جرائم پیشہ عناصر تو ہیں, یہ تو اب ہو گیا کہ جی جرائم پیشہ عناصر ایک ادارے کے اندر ہیں. اب یہ جو رپورٹ ہے پولیس برانچ کی, اسپیشل پولیس برانچ کی, یہ حکومت کو گئی جنوری کے مہینے میں, پچھلے سال جنوری کے مہینے میں, اور اب دیکھیں کتنا ایک سال پورا ہو گیا ہے, اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. پھر این سی ایچ آر کی رپورٹ گئی, پھر ان کو جو ہے دھمکیاں ملنی شروع ہو گئیں این سی ایچ آر کو. تو سوال یہ ہے کہ ہاؤ کم حکومت اس پہ کوئی بات نہیں کر رہی تھی, سو نہیں رہی تھی. یہ وہی حکومت ہے جو پیکا کا قانون لے کے آ رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ جی فیک نیوز کے ہم سخت خلاف ہیں, مگر اتنا بڑا معاملہ ہو جاتا ہے, 400 سے اوپر لوگ اسی کیس کے اندر جو ہیں وہ ہیں جیلوں کے اندر. ہاؤ کم یو ڈنٹ ٹیک چارج ایٹ دیٹ ٹائم؟ دیکھیں جب اس کی نشاندہی کرائے گی, کیونکہ میرے پاس تو یہ ڈائریکٹلی نہیں آیا, اور سول سوسائٹی کی کچھ انٹیریئر کے پاس گیا تھا, اور ظاہری بات ہے کہ ایک کوارڈینیشن جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی آپس میں ہے یا قانون نافذ کرنے والے ادارے آپس میں جو کوارڈینیشن رکھتے ہیں وہ بہت ضروری ہے. اسپیشل برانچ ہو گیا, دیگر آپ کی ایل ای ایز ہو گئیں, لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ان کو آپس میں ایک جو ان کا کوارڈینیشن ہے یا جو آپس میں انفارمیشن شیئرنگ کا جو ایک کانسیپٹ ہے اس کو فعال کرنا چاہیے یا فعال بنانا چاہیے, یا اس کو اور زیادہ فردر امپروو کرنا چاہیے. کیونکہ جب تک آپ کی انفارمیشن شیئرنگ نہیں ہوگی مختلف قانون نافذ کرنے والے اداروں کو, تو اس طرح جرائم میں یا ایون ادروائز آپ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز بھی ٹیررزم کے حوالے سے کرتے ہیں, تو ان میں کوئی اتنا جو ہے آگے آپ کو مثبت نتائج نظر نہیں آ سکیں گے. یہاں پہ بھی جس کمیشن کی بات کی گئی, تو ظاہری بات ہے کہ ہمارا جو سوچ ہے, ہماری جو ہمارا ایک اینگل ہے, اس میں نہ صرف ہم چاہتے ہیں کہ اس میں ایف آئی اے کے ریٹائرڈ آفیسر یا سابق جو کوئی جج ہوں یا ادروائز جن کے انڈر یہ کمیشن بننا ہے, بٹ اس میں اس جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کو تشکیل دینے کی ضرورت ہے, بیکاز یہ اتنے بڑے ریکٹ اتنے بڑے پیمانے پہ جو کیا جا رہا ہے, اور 400 سے زائد لوگ, یہ آپ وزیر اعظم کو خود ہی بتا سکتے ہیں. جی بالکل, کہ آپ انہی کو بریف دے سکتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ایک بنائی جائے. تو کمیشن جو آپ بنا رہے ہیں وہ آپ جلد بنائیں گے, اور آپ کی اپنی رائے ہے کہ اس کے اوپر جے آئی ٹی بھی ہونی چاہیے. جو کمیشن ہے اس کی نوعیت کیا ہوگی, ٹی او آرز کیا ہوں گے, کیا اس کے اندر ججز ہوں گے, تحقیقاتی ادارے ہوں گے, آپ نے سوچا اس کے بارے میں؟ میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جے آئی ٹی میں جو مختلف قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں,
ان کی مدد بالکل ضرور ہمیں ہمارے ذہن میں ہے، جو ڈھانچہ ہے کہ ہم ان کی مدد بھی ضرور لیں، کیونکہ اٹس ویری سیریس اور بڑے پیمانے پہ ہے، کوئی چھوٹا ہے نہیں، کوئی 2-4 لوگ نہیں ہیں، یہ 400-450 لوگ ہیں جن کا اللیجڈلی جو ذکر آ رہا ہے، تو اس تمام تر اور مختلف شہروں میں ہیں، کیونکہ یہ تمام تر نہیں اس کمیشن کے حوالے سے اپرائٹ آفیسرز ہر ادارے میں ہیں، ایف آئی اے کے اندر، اور جو کمیشن کی حد تک ہے تو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو جائے گا. جی کمیشن کی حد تک میں یہ ضرور کہہ دوں کہ سرونگ تو نہیں، ایف آئی اے کا جس طرح آپ نے ذکر کیا تو وہ ریٹائرڈ آفیسر، اپرائٹ آفیسر ایف آئی اے سے جو ریٹائر ہیں وہ بالکل اس کے ممبر ضرور ہوں، ان کی سربراہی میں ہو یا ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں ہو، اور ان کے ساتھ جو ان کی ٹیم ہے وہ ان کو ضرور دیجیے. لیکن اسٹینڈ الون جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنانا بہت ضروری ہے، کیونکہ ادروائز صرف یہ ایف آئی اے کے آئی ایم کاگنیزنٹ آف دا فیکٹ کہ ایف آئی اے کے کیپیسٹی ایشوز ہیں. اور جو اندراج ہو رہا ہے کیسز کا اور بڑھتا چلا جا رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں اس کے حوالے سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے، اور آپ کیسے ڈٹرمن کریں گے کہ یہ غلط الزام ہے، اس کو ہمیں یہ روکنا؟ فرام دا ویری گیٹ کو تو نہیں کیا جا سکتا، بیکاز کوئی ایف آئی آر کی درخواست لے کے آتا ہے تو پھر ایف آئی آر کا تو مطلب ہی ہے کہ اٹس اے کک اسٹارٹ پروسیس ٹو دی انویسٹیگیشن. اب یہاں پہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کیے گئے ہیں یا جو فیملیز بتا رہی ہیں کہ جی یہ لوگ ان ملوث تھے، کم از کم روک تھام تو کرنی پڑے گی. جی بالکل، اس کے اوپر ہم کر رہے ہیں کام، اور وہ جو ہماری نشاندہی ہمیں بتائی گئی یا کرائی گئی کہ یہ فلاں جو ہے اس میں کمپلیننٹ ہے، اور وہ کمپلیننٹ اگر دوبارہ ریکر ہو رہا ہے یا ریپیٹ ہو رہا ہے ویریس ایف آئی آرز میں، تو دین آبویسلی ہمیں بھی وہ چیز کھٹکتی ہے کہ یہ ایک ہی کمپلیننٹ کیوں آ رہا ہے بار بار ہر کیس میں یا زیادہ تر کیسز میں. اور اسی طرح اگر کچھ اور دیگر لوگوں کا نام بھی لیا جا رہا ہے تو اس کو بھی ہم سیریسلی انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. بہت شکریہ، آپ نے بڑی پیشنٹلی ہماری بات سنی، اور میرا خیال ہے کہ جو یہاں پہ ہماری فیملیز آئی ہوئی ہیں ان کو کم از کم یہ امید ہوگی کہ حکومت نے اس معاملے کو دیکھا ہے، اس کے اوپر کمیشن بنانے کا سوچ رہی ہے، اور جے آئی ٹی بنانے اور تشکیل دینے کا بھی سوچ رہی ہے. ناظرین، یہ ایک بڑا گھمبیر مسئلہ ہے، اس سے پاکستان کو بھی برا نام مل رہا ہے، اس کے اندر ہمارے جو نوجوان ہیں وہ قیدوں کے پیچھے ہیں، تو اس کے اوپر حکومت کو فی الفور جو ہے ایکشن لینا چاہیے. منیزہ جہانگیر کو آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ.